जी अब 2023 में वो हो गया क्या नाम ऑडिट वही बता रहे थे वही अपनी रिपोर्टिंग ऑडिट की रिपोर्टिंग बता आ जाइए इनके साथ रख दीजिए मेरी इनके साथ जी अच्छा बोला मैं बुला कोई भी टाइम जब भी वो फ्री रहे तो अब अपनी मीटिंग कर रही हूँ तो सुबह नहीं आना है नाम लिख के छब्बीस जनवरी के दिन वो रहा देखो जुमा रहा ना भाई आपको लगा जुमा रहा बारह है पेपर पलटा के देखिए पूरा अपने हाथ में देने का मकसद ये है मालूम है दावत देते आप लोग नहीं अपना ओचर बनाते हैं अपन बस ये अपना ओचर बनाते कल के दिन क्या होता हमको बोलने को अपन अपन जो मैयत को अपन जो दफन कर रहे हैं उसका है उसका अपन ये जो पूरा दिखा उठा लो उन्हें तो ले रहा तो अपने हाथ में देने का मकसद ये है कि मालूम है चौबीस दावत देते जा रहे हैं मेन दिख गया है आप लोग हज़रत आज एक मीटिंग मुनक़द की गई 2022-23 की ऑडिट रिपोर्ट कुछ वजूहात की बिना पर चूँकि वो अवेलेबल नहीं थे कंसल्टेंट्स लिहाजा कुछ ताखीर हुई है उस साल के मीटिंग में। बहरहाल आज वो मीटिंग रखी गई और वो रिपोर्ट पेश की गई और उसमें तकरीबन 24 अमवात की तदफीन वगैरह की गई और तमाम मेंबरान मौजूद थे उन सब की मौजूदगी में ऑडिट रिपोर्ट पेश की गई। और इस साल की मीटिंग अलबत्ता ऑडिट रिपोर्ट आने के बाद मार्च में रखी जाएगी। और एक बात आपकी खिदमत में अर्ज़ कर दूं कि यहाँ तमाम अमवात के लिए कफन वगैरह मुफ्त दिया जाता है जिसकी कीमत तकरीबन 1,000 रुपये है। अगर कोई पैसे देना चाहता है तो दे इनकार हम नहीं करेंगे लेकिन हमारी तरफ से मुफ्त दिया जाएगा। और दूसरी बात यह कि इस साल की ऑडिट रिपोर्ट इंशाल्लाह मार्च में पेश की जाएगी और अब तक 33 अमवात की तस्कीन हो चुकी है इस साल। और
آپ حضرات سے گزارش یہ ہے کہ چونکہ یہ ایک انتہائی نیک کام ہے، آخرت میں آپ کے لیے بھی یہ کافی فائدہ دہ ہوگا، لہذا زیادہ سے زیادہ اس سلسلے میں آپ اپنی طرف سے کوشش کیجئے، اور جو ہو سکتا ہے چندے میں آپ دیا کیجئے۔ چندے کے کئی طریقے ہیں، یا تو لا کے آپ دے سکتے ہیں، یا پھر ٹکٹ مختلف اموات مختلف قیمتوں کے رکھے گئے ہیں اور وہ مختلف مقامات پر موجود ہیں، وہاں سے بھی آپ لے سکتے ہیں۔ لہذا یہ ایک نیک کام ہے، اس میں آپ کی کوشش یقیناً آپ کے لیے بھی فائدہ دہ ہوگی اور قوم کے لیے بھی فائدہ دہ ہوگی۔ جناب اکبر صاحب قبلہ بھی کچھ عرض کریں گے آپ کی خدمت میں۔ بسم اللہ، شیطان علیہ جی، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین، اولڈ سٹی یوتھ ویلفیئر سوسائٹی کی آج ہنگامی اجلاس منعقد ہوا، اور اس میں تمام ممبران نے متفقہ طور پر یہ طے کیا ہے کہ جو اموات ہو رہی ہیں ان کے لیے ہم مفت کفن اور وغیرہ، جیسے مولانا سید خورشید حسن صاحب اللہ نے کہا ہے کہ مفت دیا جا رہا ہے، جس کی قیمت 1000 روپے ہوگی، اور یہ مفت ہے۔ اگر کوئی دینا چاہ رہے ہیں، چونکہ یہ بھی کار خیر میں ہی شامل ہوگا، دوسرے امور میں جہاں میت کی تدفین اور گھر سے لا کر کے دفن تک گاڑی کا پورا خرچہ، یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں، تو اس میں یہ سب شامل کیا جاتا ہے۔ اگر آپ حضرات یہ دیتے ہیں تو یقیناً آپ کی آخرت کے لیے بہت بہتر ہے، اور چونکہ جیسے جیسے زمانہ گزرتا جا رہا ہے، اس طریقے سے رقم بھی بڑھتی جا رہی ہے، یعنی اخراجات بھی بڑھتے جا رہے ہیں، اموات بھی زیادہ ہو رہی ہیں، تو اس لیے آپ حضرات سے میرا بھی ادباً معروضہ ہے کہ اس کمیٹی کی خاص طور پر آپ مدد فرما کر اپنی آخرت کے لیے بہتر سے بہتر، خصوصاً اپنے مرحومین کے سال ثواب کے لیے اگر آپ یہ امداد کریں گے تو یقیناً آپ بھی مستفید ہوں گے، آپ کے مرحومین بھی مستفید ہوں گے۔ وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں میر مقصود علی خان، نائب صدر اولڈ سٹی یوتھ ویلفیئر سوسائٹی سے آپ تمام سے مخاطب ہو رہا ہوں۔ آپ سب سے بس اتنی گزارش ہے کہ اس سوسائٹی کے ذریعے تمام مواد کا جو بھی اخراجات ہے وہ مفت کیے جاتے ہیں، کسی سے کوئی پیسہ نہیں لیا جاتا۔ ہاں، اگر کوئی اپنی طرف سے کچھ دینا چاہتے ہیں تو دے سکتے ہیں، اور باقی تمام لوگوں سے، مومنین سے اور جو بھی صاحب اقتدار ہیں ان سب سے میں یہ گزارش کرتا ہوں کہ آگے بڑھ کے اپنا اپنا تعاون کریں، اور اس اموات کے لیے جو کہ بالکل ہی غریب لوگ ہوتے ہیں، ان کا انتقال ہو جاتا ہے تو کچھ نہیں کر سکتے اپنی طرف سے، تو ان کے لیے بہت کچھ کرنا ہوتا ہے۔ اگر آپ لوگ اپنی طرف سے آگے بڑھیں تو قوم میں بھی بہت سا وہ آئے گی، اجاگر آئے گا، لوگوں کو بھی اس بات پہ، کسی بات پہ اگر اعتراض ہو سکتا ہے کہ سوسائٹی کیا کر رہی ہے، اتنا پیسہ آ رہا ہے کہاں جا رہا ہے، تو جو بھی دیکھنا چاہتے ہیں آ کے سب کچھ دے سکتے ہیں، کہاں سے پیسہ آ رہا ہے، کہاں خرچہ ہو رہا ہے، اور اگر بہتر یہ ہے کہ اپنی طرف سے کچھ اگر کوشش کر سکتے ہیں تو وہ سب سے بہتر کام ہوگا آپ لوگوں کے لیے، اور سب تمام مومن و مومنات کے لیے، اور جن کے اموات ہو گئے، جن کے مرحومین ہیں، ان کی فلاح و بہبود کے لیے، ان کے کار خیر کے لیے، جو بھی آپ لوگ کر سکتے ہیں وہ ان کے لیے بہتر ہوگا انشاءاللہ، اور قوم کی طرف کے لیے بھی یہ چیز بہت بہتر ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔